अस्सलाम वालेकुम। एक नए वीलॉग के साथ आपके सामने पेश खिदमत है। IMF के मामलात हैं। मोहम्मद औरंगज़ेब साहब जो हमारे फाइनेंस मिनिस्टर हैं वो वाशिंगटन में मौजूद हैं कुछ दिनों से, और उनकी बड़ी एक अच्छी PR कैंपेन वो चला रहे हैं DC में। हम और बड़ी इंपॉर्टेंट मुलाकातें उन्होंने की हैं, उस पर भी नज़र डालेंगे। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि यहाँ पर भी कम से कम नेशनल फ्रंट पे कोई अप्रोच किस्म से नहीं आया है कि IMF को दफना दो, जला दो, फाइनेंस मिनिस्टर बिल्कुल काम नहीं कर रहे, प्राइस कितनी बढ़ गई हैं, अब तक कम से कम ये गुफ्तगू शुरू नहीं हुई है, तो वी टेक दैट एज अ गुड ओमन। उसके अलावा ज़ाहिद रियासत ने भी मेरा ख्याल है ये सियासत और रियासत दोनों ने डिसाइड कर लिया कि फाइनेंशियल मुल्क फाइनेंशियली चलेगा तो ही मुल्क रहेगा। तो लेट्स जस्ट बी ऑन द सेम पेज ऑन दिस एंड देयरफॉर लेट्स नॉट कॉम्प्रोमाइज ऑन दिस एट ऑल। सो दैट सेड, जो PR बहुत इंपॉर्टेंट होती है और ऐसे फाइनेंशियल मामलात में आपको गेज कर रहे होते हैं और आप भी गेज कर रहे होते हैं कि उनकी क्या ख्वाहिशात हैं, वो आपको गेज कर रहे होते हैं कि आपकी क्या कितनी ज़ाहिर है कि कितनी प्रॉमिसिंग आपकी परफॉर्मेंस होगी, क्या आप अपने आर यू गोइंग टू डिलीवर ऑन वर्ड्स। They are looking at the trust levels between IMF or Pakistan ke finance minister. So in that essence, let's just go over the मुलाकातें जो हुई हैं। एक तो वो IMF की MD से उन्होंने मुलाकात की, क्रिस्टलिना जॉर्जीवा से। फिर उन्होंने वर्ल्ड बैंक के प्रेसिडेंट अजय बांगा से मुलाकात की, वेरी इंपॉर्टेंट क्योंकि वहाँ बहुत कम उनसे मुलाकात हो पाती है। फिर जो CEO हैं US इंटरनेशनल डेवलपमेंट फाइनेंस कॉरपोरेशन के, उनसे मुलाकात की। तुर्किया के फॉरेन मिनिस्टर से मुलाकात की, सऊदी के फॉरेन मिनिस्टर से मुलाकात की, ADB यानी कि एशियन डेवलपमेंट बैंक के प्रेसिडेंट आसा कावा से मुलाकात की। उसके बाद पीपल हैव बीन वेरी अप्रिशिएटिव of Mohammad Aurangzeb साहब। There are smiles being exchanged. हमें हमारे सोर्सेज बताते भी हैं कि things are all going very well. People बहुत एक अच्छे एटमॉस्फेयर में इस तरह की गुफ्तगू हो रही होती है, एंड there are smiles and there are nothing to worry about much. मगर उसके अलावा जो हमारा एक फाइनेंशियल फ्यूचर लैंडस्केप है, उसको ज़ाहिर है मोहम्मद औरंगज़ेब साहब ने उसको डिफाइन करना है, उसको प्लान आउट करना है, उसको IMF को समझाना भी है। और पिछले जो 9 महीने में हम कम से कम हमारा जो स्टेट बैंक के लेवल पे, हमारे जो स्टेट लेवल पे जो उनसे मुज़ाकरात हुए थे, उसमें हमारी एक प्रॉमिसिंग डिलीवरेंस रही है। तो आई थिंक दैट ऑल इन ऑल अगर हम 10 ईयर का फ्रेमवर्क देख रहे हैं तो शायद ये भी मुमकिन है कि ये बहुत जल्द हो जाए, और 7-8 अरब का तो हम सुन रहे हैं कि फौरी तौर पर वो देने को तैयार भी हो गए हैं। उसके बाद जनाब आप आ जाइए कि IMF पाकिस्तान में जब आएगा और उनकी मुतवक्के जो डेट है, वो डेट तो नहीं लेकिन महीना मई बनेगा, और वो उस वक्त होगा जब बजट भी आ चुका होगा। और अब ये दिस इज वेयर द ट्रिकी पार्ट कम्स इन। ट्रिकी पार्ट ये नहीं होता कि आपने IMF को राजी कर लिया, आपको पैसे मिल गए, आप पैसे ले आए तो एवरीथिंग इज हंकी डोरी, ऐसा नहीं होता। आपको इन एनी केस एक तो नेट बेस बढ़ाने की ज़रूरत है, इसको कहने की बार बार ज़रूरत हम पता नहीं क्यों समझते हैं, क्योंकि हम अब तक नहीं समझ सके। हमारे जो इकोनॉमी के जो हमारा जो इकोनॉमी के कॉन्टोर्स हैं उनको देखने की बहुत ज़रूरत है। एक तो है हमारा पेंशन तबका, हमारी पेंशन्स बहुत ज़्यादा हैं। अब इन पेंशन्स में मैं बात कर रही हूँ जजेस साहिबान की भी, हमारे फ़ौजी इदारों की भी, हमारे इंटेलिजेंस इदारों की भी, इसमें आपके सरकारी अफसर भी आते हैं, इसमें बहुत सारे और लोग आते हैं जिनकी तनख्वाह, जिनकी पेंशन्स जो है वो एक तो बहुत ज़्यादा है। और जब भी इन पेंशन्स को हम कहीं और से कुछ कम, कहीं ज़्यादा, या दूसरी तरह से डिफाइन करने की कोशिश करते हैं या रीडिफाइन करने की कोशिश करते हैं, तो मामला जो है बहुत कंटेंशियस हो जाता है। इसलिए हम टिपटो करते हैं इसके अराउंड, हम इसको चेंज नहीं करते। दैट नीड्स टू बी डन। सो पीपल विल हैव टू वॉक ऑन नेल्स इफ दैट हैज़ टू बी डन, इट हैज़ टू बी डन। उसके अलावा जनाब अब आपकी ज़ाहिर है डिफेंस बजट पे टांगें कांपना शुरू हो जाती हैं, तो उस पर भी अब ज़ाहिर है अब आपको थोड़ा ओपनली अपने आप को बताना पड़ेगा। उसके अलावा हमें ये भी देखना है कि हमारा जो सर्विस सेक्टर है, यानी कि जो हमारा टैक्स्ड सर्विस सेक्टर है, वो FBR को टैक्स नहीं देता है। बहुत सारे ऐसी जगह हैं जहाँ पे आप जाएंगे, आप रेस्टोरेंट में गए हैं सपोजिटली, और उन्होंने आपसे एक टैक्स वसूल किया है, आपके बिल में है, लेकिन वो टैक्स जमा ही नहीं कराएंगे, दे आर नॉट रजिस्टर्ड इन द FBR, so therefore that money goes to them and not to the FBR. So आप समझ रहे हैं कि आप हर जगह टैक्स दे रहे हैं, लेकिन आपका जो टैक्स है वो FBR में रजिस्टर नहीं हो रहा है, जमा वहाँ नहीं हो रहा है, इसलिए मुल्क का ये हाल है जो है। अब आ जाए जनाब आपके ताजिर बिरादरी के हवाले से बात कर लेते हैं। तो ताजिर बिरादरी का जो मामला है, ये भी आ रही है बात कि हम उनको
ہم ٹیکس لگائیں گے اور لگانے چاہیے بھی, لیکن ہمارے تاجر برادری سنتی بعد میں ہے, ولولہ پہلے مچاتی ہے, لیکن ان اینی کیس ضروری ہے کہ تاجر برادری پہ بھی ٹیکس لگے. اس کے بعد ٹیکس ایویژن, ٹیکس نیٹ بڑھانا, یہی سب چیزیں ہوتی ہیں. جو گورنمنٹ سرونٹس ہوتے ہیں سب سے زیادہ ٹیکس وہی ادا کرتے ہیں, اور جو سیلریڈ ہوتے ہیں جن کو آپ مزید ٹیکس کر دیتے ہیں. اب ہمارے پی آئی اے نہیں چل رہی, ریلویز نہیں چل رہی, اسٹیل ملز نہیں چل رہی, ہمارے بہت سارے مسائل ہیں, ایئرپورٹس کا برا حال ہے, سیکورٹی وائز, سی اے اے, بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو آپ کو آؤٹ سورس کرنی پڑیں گی. یو ول ہیو ٹو گیٹ rid of them because they are only burning you down further. They are only losses attached to you. They are just a bulge in your pocket, you know. وہ ہمیشہ کی طرح they become like اب آپ کے ہاتھوں میں انہوں نے سوراخ کر دیا کہ آپ کے ہاتھ پہ اتنے پیسے ڈالتے جاتے ہیں اداروں میں, لیکن کچھ حاصل وصول نہیں ہوتا. سو یہ جو ایک وفد آیا تھا سعودی عربیہ کا, جو کہ انویسٹمنٹ کرنے میں ظاہر ہے کہ سعودی گینگ نے کہا ہے تو ہونا تو ہے, ایم بی ایس از آلسو گوئنگ ٹو بی کمنگ سون. تو وہ انویسٹمنٹ سیکٹر میں ایئرپورٹس, ہوٹلز, آؤٹ سورسنگ ایئرپورٹ فیسلٹیز, اس کا مطلب ہے کہ آپ کے پاس مزید ایئر لائنز آئیں گی, آپ کا مزید ریونیو, آپ کا چیزیں, آپ کے سیکٹرز میں, آپ کی چیزوں میں بڑھاوا آئے گا. سو یو ہیو ٹو گیٹ rid of your losses. You have to raise out all your concerns over contentious issues. You have to like really galvanize yourself, کھڑے ہو جائیں, ذرا سینے چڑھا لیں, اور اب جو ہوتا ہے ہو. اس کے علاوہ ہمارے سب سے زیادہ جن کی بات کرنی چاہیے وہ ہمارے جو ہیں وہ سیاسی لیڈران ہیں. اب ہمارے سیاستدان کیا کرتے ہیں کہ اگر تو ان کو کوئی انڈسٹریل سپورٹ کرتا ہے تو وہ انڈسٹریل سیکٹر میں ان کے لیے اتنا لیوے دے دیتے ہیں اپنے مزاج سے بھی بڑھ کر, اپنی بساط سے بھی بڑھ کر, اور اپنے ملک کے مفاد سے بھی بڑھ کر. ہمارے ہاں ملک کے وسیع تر مفاد میں نہیں ہوتا, سیاست بہرحال اس کی بنیاد پر ہوتا ہے, اور ذاتی سیاست کی بنیاد پر ہوتا ہے. انڈسٹریلسٹ نے آپ کی مدد کی, انڈسٹریلسٹ کو آپ مدد کریں گے. کوئی امپورٹ چیز کرنا چاہیں گے, وہ ایکسپورٹ کرنا چاہے گا, آپ اس کی بات سنیں گے, آپ اپنی بات نہیں کریں گے, کیونکہ آپ کو اپنے آپ کے علاوہ کچھ نظر آتا نہیں ہے. یہی حال ہے کہ اگر آپ کسی ظاہر ایگریرین سیکٹر سے ہیں تو آپ زرعی اصلاحات سے اتنا گھبرائیں گے کیونکہ ہو زرعی اصلاحات ہو گئے تو ہمارا تو ووٹ بینک کہاں جائے گا, ہم کدھر جائیں گے, ایسے تو نہیں چل سکتا. تو these are things that need to be sorted out. You have to come to a plan, you have to form آپ کو یہ کرنا پڑے گا کہ پاکستان کا فائنینشیل بینیفٹ کس چیز میں ہے. آپ کے ذاتی بینیفٹ سے ہٹ کے مہربانی کر کے اب آپ ذرا یہ سوچ لیجئے کہ آپ کے پاکستان کے فائنینشیل بینیفٹ میں کیا چیز ہے, اس کے اور اس کے اراؤنڈ آپ نے جس طرح سے اس کو منوور کرنا ہے اور اس کو چلانا ہے. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ یہاں پہ ایک دوسرے کے سامنے تلواریں نکال لی جائیں, لیکن آہستہ آہستہ you have to get rid of this weight that is pulling you down and it is making you keep going back to IMF. اور اس کے بعد مہنگائی, اپنی عوام آپ سے خوش نہیں ہے, مہنگائی آپ کنٹرول نہیں کر پاتے کیونکہ آپ بیسک جو اسٹرکچرل چینجز ہیں نا وہ کرنے سے گھبراتے ہیں. تو اس لیے سب سے پہلے تو آپ نے گھبرانا نہیں ہے. اچھا جی, اس کے بعد آگے ہمارے کچھ, ٹھیک ہے ہم یہ بھی کہتے ہیں, ویسے یہ بات ماننے والی ہے کہ ہمارے کچھ کنسٹرینٹس ہیں, ہماری کوئی جغرافک لوکیشن ہے, ہماری فارن پالیسی کے معاملات ہیں, اور ایک بہت امپورٹنٹ ملاقات جس سے آپ کو اندازہ ہوگا کہ کس طرح سے ممالک جو ہوتے ہیں وہ کس طرح دوسرے ممالک سے کھیلتے ہیں. تو ایک ملاقات محمد اورنگزیب صاحب کی ڈونلڈ لو سے بھی ہوئی, اور اس میں ظاہر ہے کہ ایران گیس پائپ لائن کی بات ہوئی ہوگی, کیونکہ ایران گیس پائپ لائن کی بات تو کنگریشنل ہیئرنگ میں بھی ہوئی تھی جس میں کہا تھا کہ کین یو ناٹ گیو دیم ایران کی, اور ایران کے ساتھ آپ گوادر سے لے کر ایران تک ایک 80 کلومیٹر کا آپ بنا چکے ہیں, آپ نے بنانا ہے, ایک گیون پیریڈ ہے, اور آپ نے ایران گیس پائپ لائن کو بالکل ٹیک آف کر دیا ہے. سو ناؤ دیر از نو ٹرننگ بیک, رائٹ. سو اس کے علاوہ اگر آپ نے کوئی, اس کے بعد پھر امریکہ نے کیا کیا کہ آپ کے لیے 4 کمپنیوں پہ سینکشنز لگا دی, بلیک لسٹ کر دیا ان کمپنیز کو, اور انہوں نے یہ کہہ کے کیا کہ آپ ان کو بیلسٹک میزائلز پاکستان کو دیتے ہیں, اس لیے ہم نہیں چاہتے کہ آپ پاکستان کو بیلسٹک میزائلز دیں, تو hence therefore you are now blacklisted and Pakistan will not be given anything. اس کا ریزن کچھ بھی نہیں ہے, اس کا ریزن سوائے پریشر ڈالنے کے کہ ایران کے ساتھ تو بھائی آپ نے پائپ لائن نہیں بنانی, کیونکہ آپ کو پتہ ہے ایران اور اسرائیل کا بھی ابھی ایک معاملہ چل رہا ہے. لیکن موسٹ امپورٹنٹلی آئی تھنک جو کرٹیکل بات ہے وہ یہ ہے کہ اب آپ
نے اگر یہ نہیں ایران کے ساتھ اس کو لیڈ ان کیا اور ایران کے ساتھ یہ معاملات نہ ریزولو کیے اور یہ گیس پائپ لائن نہ بنی اور اس مدت میں نہ بنی، اس ٹائم فریم میں نہ بنی، تو آپ پلیز یہ یاد رکھیے گا کہ اٹس ناٹ اونلی گوئنگ ٹو کاسٹ یو یور فرینڈشپ، your neighbor, with your neighbor, it's also going to cost you $18 billion. وہ آپ کو یہ چارج کریں گے، آپ کو they will put it on you and they will say کہ آپ نے اپنے معاہدے کی خلاف ورزی کی ہے، hence ہمیں پلیز $18 billion دے دیں. So do you want $18 billion کے آپ کے ہاتھ سے اور مزید جائیں، یا آپ اپنے آپ کو تھوڑا سا ذرا ریڑھ کی ہڈی بڑھائیں اور ذرا اپنے معاملات کو دیکھیں، ملک کو چلانا ہے، اپنے ملک کے بینیفٹ کو دیکھنا ہے، ذاتی اور باقی شخصی اور اس طرح کی انا پسند چیزوں کے بیچ میں آپ نے نہیں پڑنا. فائنینشیل بینیفٹ اپنے ملک کا کس طرح سے نکالا جائے گا ہم نے آپ کو تھوڑا سا چیزیں نکات بتا دیے ہیں. آف کورس آئی ایم نو ایکسپرٹ بٹ آئی ہوپ دیٹ دس ہیلپس. تھینک یو فار واچنگ.